रहीम डेलीकेट टू पाकिस्तान के साथ मैं हूं मोहम्मद अयूब ख़ान। नाजरीन, आज हम बात करेंगे गिलगित हल्का 2 के अंदर अवामी जो बुनियादी नौइयत के मसाइल है, उन मसाइल पर बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दिया है। सियासी रहनुमा है, अक्सर अवामी मसाइल पे ये बात करते हैं, अवामी मसाइल की निशानदही करते हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद नज़ीम साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। गिलगित हल्का 2 की अगर हम बात करें तो हमने बड़ा सुना कि हफीज़ के दौर में बड़ी तरक्याती काम हुए, बड़े दावे कर रहे हैं। पिछले 3 साल से यहाँ पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, उसके बाद हुकूमत तब्दील हो गई है। 5 महीने इस हुकूमत के भी मुकम्मल हो गए। आप क्या समझते हैं हल्का 2 के अंदर क्या मसाइल है आवाम को, और उनके मसाइल के हल के लिए आपका जो इलेक्टेड मेंबर है, क्या वो संजीदगी के साथ कोई काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं? सर, थैंक यू सर। आपने मुझे दावत दी हल्का 2 गिलगित की जो मसाइल हैं उस हवाले से। बेसिकली 2020 में हमारी पीटीआई के साथ, पीटीआई की जो लीडरशिप थी जिसमें सैफुल्लाह नियाज़ी साहब और गंडापुर साहब, इनके साथ हमारी सिविल सोसाइटी कोर कमेटी की एक नशिस्त हुई जिसमें उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि आपकी जो सिविल सोसाइटी है या आपकी जो कि हल्का 2 है, बड़ा प्रोमिनेंट और बड़ा मेन सिटी के अंदर है, तो इसमें हम कोशिश करेंगे कि आपके कंसर्न्स को एड्रेस करें। तो हमारे कोई इतना बड़ा चार्टर नहीं था। क्या हम ओहदों की सियासत नहीं करते, हम इश्यूज़ की सियासत करते हैं। तो उसमें बेसिकली ये था कि कुछ यहाँ पे गिलगित सिटी के अंदर रहते हुए आप यकीन नहीं करेंगे कि आप अस्कोली में रहते हैं या गिलगित में रहते हैं। यहाँ पे रोड्स की जो हालात है, लिंक रोड्स की जो हालात है, पानी के जो हालात हैं, बिल्कुल पानी ना होने के बराबर हैं। यहाँ पे बिजली के हालात हैं, नेट के हालात हैं। तो यकीन माने कि आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप किसी मेट्रोपॉलिटन सिटी के अंदर रहते हैं। आपको ऐसा लगेगा कि पता नहीं आप पाकिस्तान के किसी दूर दराज सिंध के किसी गांव में रहते हैं। आप यकीन नहीं करेंगे। तो इस हवाले से हमने कुछ डेवलपमेंट स्कीम्स के ऊपर पीटीआई के साथ एक चार्टर हमने साइन किया था, और उसमें फतहुल्लाह साहब उनके कैंडिडेट थे जो इस वक्त भी सर्विंग एमएनए हैं यहाँ पे। तो इस पे हमें यकीन दिलाया गया है कि आप विड्रॉल दें फॉर द सेक ऑफ कम्युनिटी, फॉर द सेक ऑफ ग्रेटर डेवलपमेंट स्कीम्स। तो मैंने खुशी से विड्रॉल दी थी, और इस बेस पे दी थी कि ये XYZ डेवलपमेंट स्कीम्स होंगे जिसमें जुल्फ़िकाराबाद, चीता कॉलोनी, नूर कॉलोनी, सोनीकोट, जुटियाल, ये जितने पेरिफेरीज है कैंटोनमेंट एरियाज़ के, यहाँ पे बिजली के मसाइल हैं, यहाँ पे पानी के मसाइल हैं, यहाँ पे रोड्स के मसाइल हैं। तो ये 3 ADBs गुजरी सर, यकीन माने 3 ADBs में हमें 3 रुपए भी नहीं रखें। अब कागज़ों में तो बहुत सारी बातें करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई 15-20 साल डेवलपमेंट सेक्टर में रहा हूँ, मुझे पता है कि प्लानिंग के ADB के अंदर क्या क्या चीज़ें रिफ्लेक्ट होती हैं, किस किस सेक्टर में होती हैं। हमें सिर्फ इस बात पर टरखाया गया है कि जो गवर्नमेंट की स्कीमें हैं वो हमारे खाते में डाल के हमें इसमें हमारे साथ प्रैंक किया गया। तो मैं बिजली की लोड शेडिंग की अगर बात करें तो हल्का 2 के अंदर अगर सिटी की हम बात करें, मीनावर से बाज़ार तक के एरिए की कितने घंटे की लोड शेडिंग हो रही है इस वक्त? सर, आप यकीन नहीं करेंगे, मैं इस कैमरे की तवस्सुत से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि तकरीबन 22 घंटे की लोड शेडिंग है। मैं आपको थोड़े से इसके हिस्टोरिकल फैक्ट्स बता दूँ कि यहाँ पे स्मार्ट मीटर्स लगे, ठीक, जुल्फ़िकाराबाद, सोनीकोट, जुटियाल में। और इसमें हमें ये यकीन दहानी करवाएगी कि अगर स्मार्ट मीटर्स लगेंगे तो रीज़नेबल लोड शेडिंग होगी। अगर 8-10 घंटे की लोड शेडिंग होती है तो 10-12 घंटे यहाँ पे बिजली आएगी, ठीक है। लेकिन स्मार्ट मीटर्स लगने के बावजूद भी यहाँ पे हमारे साथ नाइंसाफ़ी की है, और यकीन माने हमने ये स्ट्राइक किए, हुकाम बाला को बताया, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है। क्योंकि कोई गवर्नमेंट होगी तो हम उससे गिला शिकवा करेंगे। इस वक्त हमें कोई गवर्नमेंट नज़र नहीं आ रही है। वहीं पीटीआई का जो फेस था वह यहाँ पे भी आया। पहले भी हमसे बहुत वादे किए, जब मैंने कहा मैं पीटीआई के ख़िलाफ़ तो नहीं हूँ, हमने खुद पीटीआई को इसकी क़यादत पे ट्रस्ट करके उसको वोट दिया था, लेकिन हमें पता नहीं था कि वो इतने झूठे निकलेंगे, इतने मक्कार निकलेंगे कि उन्होंने 1% अपना वादा ऑनर नहीं किया। ठीक है, पानी और बिजली बुनियादी ज़रूरियात है इंसान की, और हुकूमत की ज़िम्मेदारी भी है कि वो प्रोवाइड करे। अगर पानी की हम बात करें सर, एक NGO तो पानी दे रहा है इन इलाकों में। सरकारी अगर इदारे की बात करें जो वासा है गालिबन, उसका कोई निज़ाम है? कोई पानी आ रहा है? क्या निज़ाम है? शुरू में वासिफ से पहले थोड़ा बहुत
10-15 منٹ کے لیے پانی ملتا تھا. چاہے آپ دیامر کالونی کی بات کریں, میں گلگت حلقہ 2 جو کنٹونمنٹ ایریا اس کی بات کر رہا ہوں, آپ یا ذوالفقار آباد کی بات کریں یا جٹیال کی بات کریں, اب اس کے بعد تو انہوں نے پانی دینا ہی چھوڑ گئے. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ گورنمنٹ کا واسا ڈپارٹمنٹ کا کیا مینڈیٹ ہے, اس کو کس مد میں تنخواہیں دے رہے ہیں. یہاں پہ تو میں نے بجلی کا تو پہلے آپ کو ذکر کیا, یا تو پانی کا بھی کوئی مطلب کوئی دور دور تک کوئی پتہ نہیں ہے کہ کوئی پانی کا بھی یہاں پہ کوئی ملازم ہے یا پانی پر کوئی ڈپارٹمنٹ ہے. گورنمنٹ کی طرف سے تو اپنی سیلریز پورے لے رہے ہیں, لیکن آن دی گراؤنڈ آپ کو ایک قطرہ گورنمنٹ کا پانی نہیں ملے گا. تھوڑی سی میں اس میں آپ کی بات تھوڑی سی ایڈ کر لوں. یہاں پہ واسپ کے ساتھ ہماری یہاں پہ جتنے یہ کنٹونمنٹ ایریا جٹیال, سونی کوٹ اور ذوالفقار آباد, یہاں پہ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت واسپ کے ساتھ کوئی ایم او یو سائن کر کے یہاں پہ انہوں نے کوئی فنڈ لے کے آیا تھا, جس میں بعد میں حفیظ سرکار کی گورنمنٹ نے کچھ پیسے لگائے تھے. نو ڈاؤٹ ہمیں اس کو کریڈٹ دینا چاہیے, ٹھیک ہے, پی ایم ایل کی گورنمنٹ کو. اس میں پانی آ رہا تھا. اب آپ یہاں پہ دیکھیں آئے روز ذوالفقار آباد, دیامر کالونی, یہ چیتا کالونی, یہاں پہ آپ دیکھیں آئے روز نئے مکان بن رہے ہیں, نئے لوگ آ رہے ہیں, اب ان کو آبادی بڑھ رہی ہے, آبادی بڑھ رہی ہے, نئے کنیکشنز کی ضرورت ہے. تو یہاں پہ جو فتح اللہ صاحب ہیں جو ہمارے ممبر ہیں, انہوں نے بڑے بلند باند دعوے میں کہا کہ میں 50 کروڑ کا یہ پانی کا اسکیم لے کے آ رہا ہوں. تو اس میں ہم نے یہ کہا تھا بجائے آپ 50 کروڑ کے کوئی سک اسکیم لے کے آئے, کوئی بیمار اسکیم لے کے آئے, آپ واسپ کے ساتھ مل کے ایڈیشنل پمپنگ کیپیسٹی کو انکریز کریں. آلریڈی آپ کے پاس پائپنگ بچھی ہوئی ہے, جو ایڈیشنل ہاؤسز ایڈ ہوں گے جو نہیں بن رہے ہیں, اس کی پائپنگ کے ساتھ آپ اگر ایک پمپ اس وقت کام کر رہا ہے تو اس میں ایک ایڈیشنل پمپ لگائیں, تھوڑا سا بجلی کا نظام بہتر کریں, تو جہاں پہ 2 گھنٹے کا یا 1 گھنٹے کا پانی آتا ہے وہاں پہ آپ کو 4 گھنٹے کا پانی آئے گا, تو آپ کی ضروریات پوری ہو سکتی ہیں. لیکن ہمارے ممبرز کی پریورٹی نہیں ہے. ممبرز کی پریورٹی عوام کے فلاحی کام نہیں ہے. ممبرز کی پریورٹی یہ ہے کہ وہ ایک ایڈیشنل پمپ لگائیں گے, ایک ایڈیشنل نئے سرے سے اسکیم سٹارٹ کریں گے, ایک ایڈیشنل سولر کے نام پہ کام کریں گے, تاکہ وہ ٹھیکیداروں کے ساتھ ملی بھگت کر کے اپنا خرچہ پانی پورا کر سکیں, آنے والے الیکشن کے لیے اپنے پیسوں کی مینجمنٹ کر سکیں. تو اس لیے ہم ان سے بڑے مایوس ہیں. آپ ہمیں بتا دیں کہ فتح اللہ خان نے یا پی ٹی آئی قیادت نے 2-4 ایسی اسکیمز بتا دیں عوامی نوعیت کے جو نہیں ہوئے 3 سال میں. سر اس میں انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے ہم آپ کے کوئی 8-10 لنک روڈز بنا دیں گے. ٹھیک, یہ ہم نے باقاعدہ لکھ کے دیا, اگر آپ چاہتے ہیں تو وہ ڈاکومنٹ بھی ہم آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ 8-10 ہم آپ کو جو بجلی تو ہے نہیں, ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی ہم آپ کو ٹرانسفارمرز دیں گے. اچھا, ٹرانسفارمر کا بھی مسئلہ ہے. بالکل, ٹرانسفارمر کا بھی مسئلہ ہے. یہاں پہ ایک ٹرانسفارمر سے 500 گھر کو فیڈ کرتے ہیں, آئے روز وہ اڑ جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے یہاں پہ خواتین بھی اسٹرائک پہ آئی. تیسرا یہ تھا کہ یہاں پہ لینڈ آرڈر کا بڑا مسئلہ تھا. ہر جگہ آپ پولیس نہیں بیٹھا سکتے, ٹھیک ہے, اتنا بڑا ایریا ہے کنٹونمنٹ ایریا میں, 80 پولیس کی نفری ہے. آپ بتائیں 80 گلیوں میں بھی ایک بندہ بٹھائیں تو آپ کی ریکوائرمنٹ پوری نہیں ہوتی. تو CCTV کیمراز کا ہم سے وعدہ کیا تھا, روڈز کا کیا تھا, اور پانی کا بڑا مسئلہ تھا. پانی کا انہوں نے کہا تھا کہ ہم یہ اسکیم لے کے آ رہے ہیں, اور تو میں نے اسکیم آپ کو ایکس رے کر کے بتایا ہے کہ یہ اسکیم بیسکلی عوام کی فلاح کے لیے اسکیم نہیں تھا. ہم نے ان کو جو ایڈوائز کیا تھا وہ یہ کہا تھا کہ 1 کلو واٹ کے لیے کم از کم 4 کنال کی جگہ چاہیے سولر پلیٹس لگانے کے لیے. ذوالفقار آباد میں 4 کنال آپ زمین لیں گے تو 4-5 کروڑ کی تو یہاں زمین پڑتی ہے, تو آپ کے پاس اتنے اسکیم کے اندر پیسے ہی نہیں ہوتے. بجائے آپ واسپ میں اس میں ایڈیشنل پمپنگ کیپیسٹی میں اس میں پیسے ڈال کے کوئی اس کو بڑا اس میں اسکیل پہ پانی پرووائڈ کرتے ہیں, آپ نے ٹریڈیشنل سرکاری والا سٹائل میں وہ اسکیم لے کے آئے. تو نہ اس اسکیم کا پتہ ہے, نہ اس کے سرپیر کا پتہ ہے, اسی طرح نہ ٹرانسفارمرز کا پتہ ہے, کوئی سرپیر کا پتہ نہیں. یہاں پہ ایک ٹرانسفارمر جلتی ہے, خواتین روڈ پہ آتے ہیں, شور شرابہ کرتی ہیں, تو ایک ٹرانسفارمر ملتا ہے. اسی طرح پانی کا مسئلہ ہے, آئے روز آپ دیکھیں ادھر ہر گلی میں پانی کا مسئلہ ہے. نہ پانی کا کوئی پوچھنے والا ہے, نہ بجلی کا کوئی پوچھنے والا ہے, گو کہ اسمارٹ میٹرز بھی لگے, نہ اور کوئی مسئلہ ہے. ایون اس وقت گیس کا اتنا پرائم لوکیشن ہے آپ ذوالفقار آباد, یہ کنٹونمنٹ ایریا, نہ یہاں پہ کوئی گیس کا پوچھنے والا ہے. تو ہم حلقہ 2 کے عوام, ہمارے یوتھ, ہمارے نوٹیبلز, ہماری سول سوسائٹی, ہمارے حلقہ 2 کے لوگ یہ بتانا چاہتے ہیں, جس طرح ہم نے ان کو 2-2.5 ہزار ووٹ جو پچھلے الیکشن میں دیے تھے, آنے والوں میں جس طرح میں آپ کو بتا دوں کہ تیسرے نمبر سے ایک بندے کو پہلے نمبر پہ ہم لے کے آئے تھے. ڈیسائسو ووٹ ہے یہ حلقہ 2 کے اندر, ٹھیک ہے نا. تیسرے نمبر سے ہم پہلے نمبر پہ لے کے آ سکتے ہیں, تو تیسرے نمبر سے پھر ہم 6ٹھے نمبر پہ بھی اس کو لے جا سکتے ہیں. تو یہ اس کے لیے ایک لیسن ہے.
اب بھی ہوش کے ناخن لیں, وہ ڈیولپمنٹ سکیمز کو پریورٹی کے اوپر لے کے آئے. اگر نہیں لے کے آئے گا تو انشاءاللہ آنے والا الیکشن میں آپ جواب دیں گے. بالکل ہم اس کو ضرور جواب دیں گے. سر بہت شکریہ, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.